مزید تفصیلات بتا رہے ہیں علی خان اپنی اس رپورٹ میں. جی بالکل، بہامل نگر ڈارا والا بازار میں شاپنگ کے لیے آنے والا 5 سالہ بچہ اچانک نہر میں گر گیا، جس کو ڈوبتا دیکھ کر وہاں ڈیوٹی پر موجود کانسٹیبل محمد طیب نے باورتی نہر میں چھلانگ لگا کر ڈوبتے ہوئے بچے کو بچایا، جس پر وہاں پر موجود عوام نے پولیس زندہ بار کے نعرے لگائے. بعد ازاں بچے کے والد بچے کے ہمراہ تھانے آ کر کانسٹیبل محمد طیب کو پھول کی مالا پہنائی اور خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بھامنے کو پولیس صحیح معنوں میں ہماری جان و مال کی حفاظت کر رہی ہے. کیمرہ مین سٹرو ٹیم کے ساتھ علی خان، بھامل نگر.